बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप सब खैर वाफियत से होंगे। पेश खिदमत है किस्सा वफ़ादार बीवी। जिस शख्स को औरत की वफ़ा नसीब हो जाए वो इंसान कुत्तों और घोड़ों की वफ़ा की मिसाल देना भूल जाता है, और ख़ास तौर पर अगर वफ़ादार बीवी हो तो इंसान दुनिया में ही जन्नत देख लेता है। कर्नल हाशिम बताते हैं कि वो पिछले माह अपनी फैमिली के साथ उम्रा की सआदत हासिल करने गए हुए थे। उनके साथ उनकी बीवी, बच्चे यानी पूरा ख़ानदान था। वहाँ उन्होंने एक खातून को देखा जो किसी मर्द को व्हील चेयर पर बिठाकर काबे का तवाफ़ करवा रही थी। उनके लिए ये बात हैरान कुन थी। उन्होंने खातून को अपने बेटे के ज़रिए मदद की पेशकश की, मगर उस खातून ने शुक्रिया के साथ वापस कर दी। खातून शक्ल सूरत के लिहाज से पाकिस्तान की लग रही थी, और जब उनसे गुफ्तगू हुई उस वक्त यकीन भी हो गया। खैर, जब वो तवाफ़ से फारिग हो गए तो उसके बाद उस खातून और व्हील चेयर पर बैठे हुए मर्द से तफसीली मुलाकात की। कर्नल हाशिम साहब बताते हैं कि मैंने दौरान गुफ्तगू उस खातून से पूछा कि ये मर्द कौन है और इसका आपसे क्या रिश्ता है और ये इस हालत को कैसे पहुंचा है। लेकिन इसी दौरान मेरी खातून के बाजू पर नज़र पड़ी। वो बाजू कुछ टेढ़ा जुड़ा हुआ था, ये जैसे टूटा हो और बाद में सही तरह से जोड़ा ना गया हो। जब मैंने ये हालत देखी तो उस खातून से उसके बाजू के मुतल्लिक भी पूछा। बाजू के मुतल्लिक सवाल सुनकर खातून थोड़ी देर के लिए खामोश हो गई, जैसे वो बताने से हिचकिचा रही हो। मैंने भी दोबारा सवाल न दोहराया। खातून ने मेरे पहले सवाल का जवाब देते हुए बताया कि ये शख्स मेरा शौहर है। इसको फालज का अटैक हुआ है, जिसकी वजह से ये ना तो अब चल सकता है और ना ही बोल सकता है। ये अटैक इसे आज से कुछ साल पहले हुआ था। इसको उम्रा करने की इजाज़त नहीं दी जा रही थी, इसको सफ़र करने की इजाज़त भी नहीं दी जा रही थी। बहुत मिन्नतों समाजतों के बाद, बहुत वास्तों वसीलों के बाद मैंने ये इजाज़त ली। मेरी अपनी ख्वाहिश थी कि मैं इस शख्स के साथ अल्लाह के हुजूर हाज़िरी दूँ, क्योंकि मुझे जन्नत में भी इस शख्स के साथ रहना है और अल्लाह के रूबरू भी पेश होना है। इसलिए मेरी ये ख्वाहिश थी कि मैं यहाँ अल्लाह के घर में जाकर अपने और अपने शौहर के गुनाहों की माफ़ी मांगूँ। मेरा शौहर जब तक कमाता रहा तब तक अपने बहन भाइयों को खिलाता रहा। मुझे मेरे हिस्से का खर्च तक भी नहीं मिला। मैं अपने मेके से मांग कर, अपने बहन भाइयों से मांग कर या फिर अपनी मेहनत मुशक्क़त करके अपने घर का खर्च चलाती रही। अल्लाह ताला ने हमको औलाद नहीं दी, इसलिए मेरा सब कुछ मेरा शौहर था। मैंने इसको मजाजी खुदा मान लिया था, और फिर खुदा से मुंह तो नहीं मोड़ा जा सकता। इसलिए मैंने ये फ़ैसला किया कि हालात जैसे भी हों, इसी के घर में रहना है, इसी के साथ में रहना है। अलबत्ता अगर ये ख़ुद अपनी मर्ज़ी से मुझे तलाक दे देता है तो फिर मुझे मजबूरन जाना ही पड़ेगा। और फिर भला वो मुझे तलाक देता भी क्यों? उसके सारे घर वालों को, बहन भाइयों को, वालदैन को मैं एक मुफ्त की नौकरानी मिली हुई थी। मुझे सुबह उठकर सबका खाना बनाना होता था, सबके कपड़े इस्त्री करके लटकाने होते थे, सबको रुखसत करके घर के काम करने होते थे। उनके घर के कामों से फारिग होकर मुझे अपने लिए खाना बनाना होता था, फिर अपने घर के काम करने होते थे। जब मैं ये सब कुछ कर लेती थी तो इसके बाद मुझे एक दो और घरों के काम करने होते थे जिनसे मैं मजदूरी लेती थी, यानी उनके घर की मुलाजिमा बनी हुई थी। इसके बावजूद मेरा शौहर मुझसे कभी खुश नहीं रहा। मुझे मारता, पीटता, तशद्दुद करता, गालम गलोच करता, अज़ियतें देता, यहाँ तक कि मुझे सर्दियों की यकबस्ता रातों में बाहर खड़ा कर देता। गर्मियों में मुझे तपती दोपहरों को छत पे खड़ा होने का हुक्म सुना देता, और मैं इसका हर हुक्म मान लेती। मेरे पास इसके हुक्म मानने के सिवा कोई चारा नहीं था। अगर इसकी बात ना मानती तो ये मुझे मारता, लेकिन मैं मार के डर से हटकर अपने शौहर के एहतराम में भी इसकी बात मान लिया करती थी। लेकिन मेरे सारे सब्र का सिला मुझे नफ़रत ही में मिला। यहाँ तक कि एक बार मेरी एक नंद ने मुझ पर जादू का इल्ज़ाम लगा दिया कि मैंने उस पर जादू करवाया है, जिसकी वजह से उसका बेटा फौत हो गया है। उस दिन मेरे शौहर ने मुझे मारा, इतना मारा कि मेरा ये बाजू टूट गया। मेरा बाजू टूट जाने के बाद मेरा इलाज भी नहीं करवाया गया। ये मेरी हड्डी खुद ब खुद ही यहाँ जुड़ गई जहाँ जुड़ी हुई है। मैंने अपने तौर पर इसको सीधा किया, अपने घर वालों को भी नहीं बताया। मेरे घर वालों को मेरे घर आने की इजाज़त नहीं थी।
اس لیے ان کو میرے حالات کی خبر نہ ہوئی۔ کبھی مجھے اجازت ملتی تو میں خود ان سے جا کر مل آتی، اور اس بات میں کم از کم 6 مہینے سے سال تک کا وقفہ آ جاتا تھا۔ خیر، اللہ تعالیٰ نے مجھے آزمائش سے نکال دیا۔ میرا وہ سارا مشکل وقت گزر گیا، یہاں تک کہ میرے شوہر کو ایک بار فالج کا اٹیک ہوا۔ اس کا سارا جسم تقریباً مفلوج ہو گیا۔ یہ چلنے پھرنے سے قاصر تھا، بستر پر لگ گیا تو اس کے والدین اور بہن بھائیوں نے اس سے منہ موڑ لیا۔ اب وہ دنیا کے دکھاوے کے لیے ہمارے گھر تو آتے تھے، اس کی خبر گیری تو کرتے تھے، لیکن نہ تو کبھی ہماری کوئی مالی مدد کی تھی اور نہ کبھی اس کا علاج معالجے کی کوشش کی تھی۔ یہ سب کچھ مجھے ہی کرنا ہوتا تھا، یہاں تک کہ میں اپنے شوہر کی صفائی تک کرتی۔ میرے لیے اس کو اٹھا کر بٹھانا، نہلانا، کپڑے بدلنا مشکل ہوتا تھا، لیکن اس کے باوجود اس کے بہن بھائیوں سے کوئی بھی میرے پاس مدد کے لیے نہیں آتا تھا۔ اللہ تعالیٰ کی مدد سے وہ میں سب کچھ اکیلے کرتی تھی، اور اب بھی کر رہی ہوں۔ اب چونکہ میرا شوہر فقط میرے سہارے پر تھا اور میرے پاس بھی یہ بہترین موقع تھا کہ میں اس کی خدمت کے وسیلے سے اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کر لوں اور اپنے دونوں جہان سنوار لوں، اور میں نے اس کے وسیلے سے اللہ تعالیٰ کی منظور نظر بننے کا فیصلہ کر لیا۔ میں اپنے شوہر کی خدمت کر رہی ہوں، جتنا مجھ سے ہو سکتا ہے اس کا علاج معالجہ بھی کروا رہی ہوں۔ میں صبح صبح اس کا کھانا بنا کر لوگوں کے گھروں میں کام کرنے چلی جاتی ہوں، پھر دوپہر کے وقت گھر واپس آ کر اپنے شوہر کے کپڑے بدلتی ہوں، اس کو کھانا وغیرہ دیتی ہوں، دوا دیتی ہوں۔ جب یہ دوپہر کا کھانا کھا کر اور دوا لے کر سو جاتا ہے تو میں ایک بار پھر لوگوں کے گھروں میں جا کر کام کرتی ہوں۔ اس کے بعد میں 5 بجے کے قریب آتی ہوں اور آ کر اپنے شوہر کو کمرے سے باہر نکال کر صحن میں لٹاتی ہوں، اس کو تھوڑا دباتی ہوں، اس کی خدمت کرتی ہوں۔ پھر کھانے کا ٹائم ہو جاتا ہے، کھانا بنا کر اس کو کھلانے کے بعد اس کو دوا کھلاتی ہوں، پھر رات کو اس کی خدمت کرتی ہوں، اور جب یہ سو جاتا ہے تو آخر میں سوتی ہوں۔ میری ایک شدید خواہش تھی کہ اللہ تعالیٰ مجھے موقع دے کہ میں اپنے شوہر کے ساتھ عمرہ یا حج کروں۔ اس کام کے لیے میں تھوڑے تھوڑے کر کے پیسے بھی بچاتی رہی اور ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرتی رہتی تھی۔ جب میں نے مطلوبہ رقم جمع کر لی تو اس کے بعد مجھے پتہ چلا کہ میرا شوہر بیماری کی وجہ سے سفر نہیں کر سکتا، اس کا عمرے پر جانا ممکن نہیں ہے۔ پھر جس ایجنٹ کے ذریعے میں نے عمرے کے لیے جانا تھا، اس ایجنٹ نے ایک اور لڑکے کا انتظام کر دیا جو کہ اپنی فیملی کے ساتھ عمرہ کرنے جا رہا تھا۔ اس لڑکے کو ہمارا خادم ظاہر کیا گیا، یوں ہمیں ویزا ملا اور ہم لوگ عمرے پر آ گئے۔ یہاں آ کر میرا شوہر ہر وقت آنسو ہی بہاتا رہتا ہے، شاید اس کو اپنے کیے پر ندامت ہوتی ہے۔ اب یہ مجھ سے بول کر معافی نہیں مانگ سکتا، لیکن میں اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے اسے کب کا معاف کر چکی ہوں، کیونکہ میں یہ مانتی ہوں کہ زندگی اور موت کا کوئی پتہ نہیں ہوتا، کب کس موڑ پر زندگی ختم ہو جائے، کب کس موڑ پر موت آ جائے۔ میں نہیں چاہتی کہ میں اس حالت میں مر جاؤں کہ میں اپنے شوہر سے ناراض ہوں، یا میرے شوہر سے میرے شکوے شکایت ہوں، یا میری وجہ سے میرے شوہر کو شرمندگی کا سامنا کرنا پڑے۔ خاتون نے اپنی بات کا اختتام کیا اور ہمارے لیے چائے بنانے چلی گئی۔ کرنل صاحب بتاتے ہیں کہ جب میں نے اس کے شوہر کی طرف نظر گھمائی تو میں نے دیکھا کہ اس کے شوہر کی آنکھوں سے زار و قطار آنسو بہہ رہے تھے۔ شاید اسے اپنے کیے پر پچھتاوا ہو رہا تھا، شاید اسے یہ احساس ہو چکا ہے کہ میں نے اپنے بہن بھائیوں والدین کی باتوں میں آ کر اپنی بیوی سے ظلم و زیادتی کی ہے۔ اب وہ معافی مانگنا چاہتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس سے یہ توفیق چھین لی ہے۔ گو کہ اس کی بیوی اسے معاف کر چکی ہے، لیکن اس کے اندر حسرت ہے کہ وہ ایک بار بول کر اپنی بیوی سے معافی مانگ سکے۔ میں اس عورت کے والدین کو سلام کرتا ہوں جنہوں نے اپنی بیٹی کی اتنی نیک تربیت کی، اور اس عورت کے ظرف کو سلام کرتا ہوں جس نے اتنی خندہ پیشانی سے اپنے اوپر ہوئے ظلم کو اتنی آسانی سے معاف کر دیا، بلکہ بھلا بھی دیا۔ اس جوڑے کی وجہ سے مجھے اور میری بیوی کو اپنے بچوں کی پرورش کرنے کا ایک نیا طریقہ ملا، اور ہمیں یہ احساس ہوا کہ زندگی میں سکون اور خوشیاں کیسے لائی جا سکتی ہیں۔ خیر، ہم لوگوں نے عمرہ ادا کیا اور واپس آ گئے۔ ہم لوگوں کا ان سے آج بھی رابطہ ہے۔ وہ خاتون سرگودا کے کسی دیہات سے تعلق رکھتی ہے، جبکہ ان کے شوہر کا تعلق کراچی سے ہے، مگر ان کی کہانی سے مجھے جو سب سے بڑا سبق ملا وہ یہ ہے کہ ہمیں کسی بھی حال میں کسی پر بھی ظلم نہیں کرنا چاہیے۔ بعض اوقات ہم توبہ کی آس پر گناہ کر لیتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کی گرفت بہت سخت ہے، اس کی لاٹھی بے آواز ہے، کوئی پتہ نہیں ہوتا کہ ہم کس وقت اللہ تعالیٰ کی گرفت میں آ جائیں۔ اللہ تعالیٰ ہماری لگامیں کھینچ لے
اور ہمیں توبہ کا موقع بھی نہ ملے۔ اس کی سب سے بڑی مثال ہمارے ساتھ عمرہ کرنے والی اس فیملی کا وہ مرد تھا جو ویل چیئر پر بیٹھا ہوا تھا، یعنی اس خاتون کا وہ شوہر تھا جو معافی مانگنا چاہتا تھا، لیکن اس کے لیے اب یہ ممکن نہیں تھا۔ اس کے آنسو اس کی ندامت بتا رہے تھے، مگر وہ زبان سے بول نہیں سکتا تھا۔ خدا را کسی پر ظلم کرنے سے پہلے سوچیں کہ وہ بھلے جتنا بھی کمزور ہو، اللہ تعالیٰ تو زبردست حکمت والا ہے، دانا ہے، طاقت والا ہے، اس لیے کسی پر بھی ظلم کرنے سے باز رہیں۔ پیارے دوستو، یہ ایک سچی کہانی ہے جو ہم نے آج آپ تک پہنچائی۔ ہمیں امید ہے کہ آپ نے اس کہانی سے ضرور سبق حاصل کیا ہوگا۔ آپ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں تک شیئر ضرور کیجئے گا، لائک کیجئے گا، اور مزید ایسی ہی ویڈیوز کے لیے آپ ہمارا چینل یونیورسل انفو سبسکرائب بھی کر لیجئے گا۔ اللہ پاک سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔